اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. آپ سب احباب کو اس ماہ سیام رمضان کی آمد کی بہت مبارک ہو, اور اس مہینے کی آمد زندگی میں ایک مرتبہ پھر ہمیں نصیب ہوئی ہے, بہت بڑی سعادت ہے. شاید ایسے لوگ آپ کے ذہن میں, آپ کی یاد میں ہوں جو گزشتہ سال ہمارے ساتھ ہوں, اور اس مہینے میں رحمتیں اور اللہ تعالیٰ کی بخششیں وہ سمیٹ رہے ہوں, لیکن اس سال کچھ ایسے لوگ ہو سکتے ہیں کہ اس دنیا سے رخصت ہو چکے ہوں. تو اس لحاظ سے ہم کتنے خوش قسمت ہیں, یہ دوبارہ ہمیں موقع میسر آیا ہے. تو اس مہینے میں ہم اور آپ نے پوری کوشش کرنی ہے اپنے روح, اپنے قلب, اپنے نفس کی پاکیزگی کے لیے. یہ صرف اتنا کام نہیں ہے کہ سحری کے بعد ہم کھانا پینا بند کر دیں اور افطار کا انتظار کرتے رہیں, اور ہم سمجھیں کہ یہ بھوکا اور پیاسا رہنا کافی ہے. بے شک یہ بھی روزے کا ایک اہم ترین رکن ہے. اصل کام اس مہینے میں, اس روزے میں یہ ہونا چاہیے کہ ہمارے روح کی پیاس دور ہو سکے, ہمارے نفس کی جو خرابیاں ہیں اس کے اندر جو رعونت ہے, تکبر ہے, خود پسندی ہے, اپنی عیب ہم دیکھ نہیں پاتے, اوروں کے عیب ہمیں ہر وقت نظر آتے ہیں. کیا ایسا نہیں ہے کہ ہم جب آپس میں مل بیٹھتے ہیں تو گفتگو کا رخ کچھ اس طرح بنتا ہے کہ وہ لوگ جو وہاں موجود نہیں ہوتے ان کا ذکر چڑھ جاتا ہے, پھر ان کے عیب ہمارے زبانوں پر آ جاتے ہیں. یہ بھی ایک ہمارے نفس کی بہت ساری خرابیوں میں سے ایک خرابی ہے. ہم اوروں کے عیب, اوروں کی خرابیاں زبان پر کیوں لے آتے ہیں؟ اس لیے لے آتے ہیں شاید کہ ہم سمجھتے ہیں کہ ہمارے اندر خرابیاں نہیں, ہمارے اندر وہ عیب نہیں ہے. اگر ہمیں اپنے عیب اور اپنی خرابیاں, اپنے گناہ اور اپنی کوتاہیاں نظر آئیں تو پھر اوروں کے عیب اور اوروں کی خرابیاں ہمارے زبان پر کیوں کرائیں؟ تو اس مہینے میں اپنے نفس پر گہری نظر رکھنی ہے. اگر ہم صرف سحری سے لے کر افطار تک اور صرف بھوک اور پیاس کو ہی کافی سمجھ کر غافل رہے تو پھر وہ بات نہیں ہونی, نہ ہو جائے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ بہت سارے روزے دار ایسے ہوتے ہیں جن کو روزے سے بھوک اور پیاس کے علاوہ کچھ نہیں ملتا. یعنی کہ سحری سے افطار تک بھوکے اور پیاسے رہتے ہیں, ان کو کوئی اجر نہیں ملتا, ان کو کوئی رحمت نہیں ملتی, ان کو مغفرت نہیں ملتی, اس وجہ سے نہیں ملتی کہ وہ اس طرف کوشش نہیں کرتے. ابھی قرآن مجید کی تلاوت ہو رہی تھی, نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہم سن رہے تھے, منقبت ہم نے سنی. اس مہینے میں ہم قرآن مجید کی تلاوت کرتے ہیں, اس تلاوت میں اللہ تعالیٰ کا حمد ہوتا ہے, اللہ تعالیٰ کی تعریف ہوتی ہے, ان کی مہربانیوں کا ذکر ہوتا ہے. اس قرآن پاک میں ہم آقا انعامدار حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اخلاق کا منظر دیکھتے ہیں, عکس دیکھتے ہیں. یہ ساری باتیں اس رمضان کی لوازمات میں سے ہیں. ہم اللہ تعالیٰ کا حمد کرتے ہیں, ہم حضور کی نعت پڑھتے ہیں, یہ ہماری نوکری ہے, کہا جائے کہ ذمہ داری ہے, زندگی کا مقصد ہے. لیکن کیا آپ کو پتہ ہے کہ ایسے بھی لوگ ہیں, ایسے بھی انسان ہیں, ایسے بھی اللہ کے بندے ہیں, ایسے بھی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے امتی ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کی تعریف کرتا ہے. تو ہم اور آپ کی تعریف کرنا اللہ تعالیٰ کی ذات کی,
یہ تو ہماری ایک ذمہ داری بن گئی، یہ کوئی غیر معمولی چیز نہیں ہے، یہ کوئی انہونی نہیں ہے، یہ تو ہمارے فرائض میں شامل ہے، کیونکہ ہم محتاج ہیں اس اللہ کے، ہر قدم پر ضرورت مند ہیں اس کی رحمت کے اور اس کی عنایت کے، اس کی عنایت اور رحمت کے بغیر ہم زندہ نہیں رہ سکتے۔ لیکن وہ ذات جو کسی کی محتاج نہیں، جس کو کسی کی ضرورت نہیں، جس کو جو بے نیاز ہے، جو بے پرواہ ہے، جو بہت بڑا ہے، اتنا بڑا کہ وہ فرماتا ہے کہ مجھے یہ تمہاری زمین نہیں سما سکتی، اتنا بڑا ہے میرا رب کہ وہ فرماتا ہے کہ یہ آسمان جس کے کنارے کتنے دور دور تک جاتے ہیں اس کی وسعت کا ہم اندازہ نہیں کر سکتے، وہ فرماتا ہے یہ آسمان بھی میری وسعت کے لیے ناکافی ہے، اتنا بڑا۔ وہ فرماتا ہے عرش بھی میرے لیے ناکافی ہے، کرسی جو آسمانوں سے زمینوں سے عرش سے بھی بڑی، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وہ بھی میرے لیے ناکافی ہے، اتنا بڑا ہمارا رب، اتنی بڑی اس کی رحمتیں، کتنا بھی ہم جیسا گناہگار ہو، پوری زندگی گناہ کمائے، لیکن جب اللہ کی طرف متوجہ ہوتا ہے اور جب وہ دست دعا اٹھا دراز کرتا ہے اور ندامت پیش کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے سارے گناہ معاف فرما دیتا ہے۔ سبحان اللہ، اتنے گناہ کی جس کی شمار تعداد اس کو بھی یاد نہیں ہوگی، پوری زندگی کے گناہ ہم کیا یاد کریں گے، ہمیں تو اپنے ایک دن کے گناہ یاد نہیں ہوتے، اور اس قدر ہم گرے پڑے ہیں اور کہا جائے کہ غافل ہیں کہ ہمیں اپنے گناہ، ہمارے نفس کی سرکشی کی وجہ سے وہ ہمیں اپنی خصوصیات دکھتی ہیں، وہ ہم اپنا شان سمجھتے ہیں۔ کیا ایسا نہیں ہے کہ آج ہم میں سے لوگ جھوٹ بول کر فخر کرتے ہیں کہ میں بڑا ہوشیار ہوں، ہم میں سے لوگ رشوت لے کر خوش ہوتے ہیں، ہم میں سے وہ لوگ ظلم کر کے کسی مظلوم پر اس کو اپنی طاقت سمجھتے ہیں، کسی غریب کا حق غصب کر کے اس کو اپنے اپنا ایک شان اور اپنا ایک اپنا تب و تاب، عظمت، مقام بناتے ہیں، بتاتے ہیں۔ تو اتنی اس قدر اس خراب ماحول میں ہم پوری زندگی کے کیا گناہ یاد کریں گے، ایک دن کے گناہ بھی ہم نہیں گن سکتے، اور زندگی کے کتنے گناہ ہوں گے، وہ تو سمندر کی جھاگ سے بھی بڑھ کر ہیں۔ وہ جس طرح بٹائی صاحب نے اپنے محبوب کے نعمتوں کو یاد کرتے ہوا کہا ہے کہ تھر میں واری تھوڑی اتنا گھریڑا، وہ کہتے ہیں میرے دوست کے میرے محبوب کی مہربانیاں اتنی ہیں کہ جو تھر کی ریت ہے اس کے ایک ایک ذرا جس کو گننا محال بلک ناممکن ہے، جتنی تھر میں ریت ہے اس سے بھی زیادہ میرے محبوب کے مجھ پر احسان۔ تو ہمارے گناہ، وہ تو احسان اپنے رب کے یاد کر رہا ہے، اس اللہ کے احسان اتنے زیادہ ہیں، تو ہمارے گناہ بھی اس تھر کی ریت سے بڑھ کر ہے، تو اتنے گناہوں کو ایک لمحے میں وہ معاف کر دیتا ہے، تو اس کی عظمت کیا ہوگی، اس کا شان کیا ہوگا، اس کا مقام کیا ہوگا۔ وہ رب اپنے کچھ بندوں کی تعریف کرتا ہے، کتنی بڑے ایک غیر معمولی بات ہے۔ اگر آپ اور ہم بھی چاہتے ہیں کہ اس پروردگار کی بارگاہ میں ہمیں یاد کیا جائے اور وہ کہہ دے کہ فلاں میرا بندہ، اس سے میں محبت کرتا ہوں اور وہ مجھ سے محبت کرتا ہے، وہ فرشتوں کو فرما دے کہ چونکہ میں اس سے محبت کرتا ہوں اور وہ مجھ سے محبت کرتا ہے، تو اے فرشتوں تم بھی اس سے محبت کرو۔ جب فرشتے اللہ تعالیٰ کا یہ حکم سنتے ہیں تو وہ آسمانوں پر اس کے لیے دعا کرتے ہیں، عرش پر اس کے لیے دعا کرتے ہیں، وہ فرشتے آسمانوں سے اتر کر زمینوں میں پھیل جاتے ہیں اور زمین کے چاروں کونوں میں پھیل جاتے ہیں اور ہر جگہ ہر مخلوق تک یہ پیغام پہنچاتے ہیں کہ فلاں بندہ، فلاں ابن فلاں، وہ اللہ سے پیار کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اس سے پیار کرتا ہے، اے انسان، اے جن، اے جنگل کے جانوروں، اے سمندر میں رہنے والے جانوروں، تم بھی اس سے محبت کرو۔ تو اگر ہم بھی یہ چاہتے ہیں
کہ اتنا مقام اور اتنی عزت ہمیں بھی حاصل ہو تو پھر ہمیں کچھ کرنا پڑے گا. وہ کیا کام ہے؟ وہ اپنے نفس کو خدا کے سامنے جھکانا پڑے گا. جو جھکنے کے لیے تیار نہیں ہے. ہم نے سجدے ابھی کیے ہیں, ہم نے ابھی رکوع کیے ہیں, لیکن سچی بات یہ ہے کہ ذرا ضرور ہم سوچیں کہ ان سجدوں میں کیا ہمارا نفس بھی جھکا تھا؟ اللہ, ہماری انا بھی جھکی تھی؟ اللہ, ہمارے اندر جو ایک رکوع کی حالت میں انحنا عاجزی کی کیفیت ہم نے بنائی تھی, کیا واقعی اتنی عاجزی ہمارے اندر ہے؟ یا ہم یہ کہتے پھرتے ہیں کہ بھائی میں تو بڑا خان ہوں, لیکن جو رکوع کرے اور پھر جا کر وہ لوگوں کے سامنے بڑے بول بولے تو اس نے کیا رکوع کیا؟ جو سجدہ کرے اور اسٹیج پر بیٹھ کر ایسی باتیں کہے جس میں سے تکبر کی بو آتی ہو, غرور کی بو آتی ہو, خود پسندی کی بو آتی ہو, بھلے پیر ہو, مولوی ہو, عالم ہو, یا عام ہو, یا سیاستدان ہو, کوئی بھی ہو, تو اس نے کیا سجدہ کیا؟ آپ ہی بتائیں, کیا سجدہ یہ سکھاتا ہے؟ کیا رکوع سے یہ معنی ملتی ہے؟ تو اس لیے میں نے عرض کیا کہ یہ بابرکت مہینہ آیا ہوا ہے, اس میں ہم نے کوشش کرنی ہے کہ اپنے نفس کو خدا کے سامنے جھکا دیں اور اپنے نفس کی ہر خواہش کی تکمیل میں ہم جت جاتے ہیں, لگ جاتے ہیں. یہ خواہش پیدا ہو گئی, بس وہ کام کرنا, یہ نہیں دیکھتے کہ اللہ تعالیٰ کی خواہش کیا ہے, اس کا حکم کیا ہے. تو اس مہینے میں اپنے نفس کی درستگی کرنی ہے اور اپنے روح کی پیاس بجھانی ہے, اپنے قلب کو ذکر سے تازہ رکھنا ہے تاکہ روحانیت حاصل ہو سکے. تو امید ہے کہ یہ بات ہم اور آپ سب سمجھ چکے ہوں گے, مرد اور خواتین بھی سمجھ چکی ہوں گی, تاکہ مکمل طور پر اس روزے کے فوائد اور ثمرات ہمیں حاصل ہو سکیں. باقی جو احباب اپنے حلقے میں تبلیغ کا کام کر رہے ہیں, دوستوں کو جمع کرتے ہیں, محفل بناتے ہیں, وہاں اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتے ہیں مل بیٹھ کر, کیونکہ حضور نبی کریم رو فریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے, وَاصْبِرْ نَفْسَكَ مَعَ الَّذِينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ بِالْغَدَاةِ وَالْعَشِيِّ. اے میرے حبیب, ان لوگوں کے ساتھ اپنے آپ کو, آپ ان کو نگاہ, ان کو اپنے قریب رکھیں, ان کے ساتھ بیٹھیں, ان کو موقع دیں, ان کو باریابی کا شرف عطا کریں جو میرا ذکر کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ کو اپنے حبیب سے کتنی محبت ہے اور کتنا پیار ہے, پورا قرآن مجید اس کا گواہ. وہ معراج کی رات یاد کریں, بیت المقدس میں آنا, سب نبیوں کا اکٹھے ہونا اور سب نبیوں کا استقبال کرنا اور آپ کی امامت میں نماز کا ادا کرنا اور پھر آسمانوں کی طرف جانا, خدا کی بارگاہ تک پہنچنا, یہ میرے نبی کی عظمتیں ہیں. تو اتنے عظمت والے نبی جس کے امتی ہونے کے لیے سب نبی دعائیں کرتے چلے گئے, اس عظمت والے نبی کو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اپنی امت کے ان لوگوں کے ساتھ جا کر بیٹھو جو میرا ذکر کرے. تو یہ میرے آقا کی سنت ہے. تو جو دوست اپنے حلقے میں ذکر کی محفلیں قائم کر رہے ہیں, یہ میرے پیارے آقا و مولانا صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کریں, ان محفلوں میں شرکت کریں. جو ابھی دوستوں نے بتایا کہ ہم مسائل سیکھ رہے ہیں, قرآن مجید کی آیات یاد کر رہے ہیں, تو یہ سیکھیں تاکہ, اور پھر بیٹھ کر خوب کل بھی ذکر کریں تاکہ دل ہمارا ذکر میں جاری ہو جائے. اب طریقہ ذکر یہ ہے کہ بائیں جانب انسان کا دل ہے, اس دل میں کھڑے بیٹھے لیٹے سوئے جاگے ہر وقت ذکر کا دھیان رکھیں, دل بول رہا ہے اللہ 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 اللہ, یہ ذکر کریں کھڑے بیٹھے لیٹے سوئے جاگے ہر وقت, یہ دل میں اللہ تعالیٰ کا ذکر جاری رہے. اور یہ آپ پہلے بھی ذکر کا طریقہ سن چکے ہیں, اگر سمجھ میں نہیں آیا تو کسی بھی صحبت یافتہ دوست سے طریقے ذکر اچھی طرح سمجھ لیں, کیونکہ یہ زبانی ذکر نہیں ہے, یہ قلبی ہے. مراقبہ کریں, نماز پنج گانا ادا کریں, شریعت مطہرہ پر عمل کریں اور میرے آقا و مولا صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل کریں. مسواک استعمال کرنا تاکہ ہمارے دانت اور منہ اور زبان کی صفائی ہو, میرے پیارے نبی کی سنت ہے. دستار باندھ کر کے نماز پڑھنا, یہ میرے پیارے آقا و مولا صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. داڑھی کا بڑھانا, حضور نبی کریم رو فریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. سگریٹ, بیڑی, اوکا, نسوار, پان, گٹکا, کوئی ایسی عادت نہیں ہوگی, اگر ہو تو اس کو ترک کریں, الائچی دم کروا کے استعمال کریں, صحبت کریں, انشاءاللہ ایسی عادت جاتی رہے گی. مختصر ٹائم کے لیے مراقبہ ہوگا, پھر آپ افطار کی تیاری کریں.